अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती हैं तो अपनी मदद खुद करें। आपके अपने सिवा कोई आपका अपना नहीं हो सकता। जब तक आप अपनी खुद की मदद नहीं ना करोगे, आप मेंटली तौर पे खुद इस चीज़ के लिए रेडी नहीं हो जाओगी। क्या आप अपनी ज़िंदगी ऐसे गुजारना चाहती हैं? तब तक आपकी कोई भी मदद नहीं कर सकता। आपके अपना कोई भी आपका अपना नहीं। अगर आपने कुछ सोचा हो, अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती हैं, मैं अपनी ज़िंदगी ऐसे गुजारना चाहती हूँ, मैं ये करना चाहती हूँ, जब तक आपने खुद पे चीज़ें डिसाइड ना की तो कोई भी नहीं आपकी मदद कर सकता। हाँ, आपके बहुत ही क्लोज़ रिलेशन हो, इसके साथ आप बैठ के डिस्कस कर सकती हैं, मशवरा ले सकती हैं, वो कुछ ना कुछ आपकी हेल्प कर सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी आपने अपनी ज़िंदगी में अगर कुछ भी करना है तो वो आपने खुद करना है, आपने अपनी मदद खुद करनी है। आज की वीडियो में इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में वही आप मेरी रूटीन देखेंगे, घर के काम, सिलाई कटाई, और इसके साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। टॉपिक डिस्कस करने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप एक फ़ैमिली की तरह रह सकें। अपनी मदद खुद करना सीखें, कोई भी आपकी मदद नहीं करेगा। आपने ज़िंदगी के 30 साल गुजार लिए हैं, आप खुद सोचो। बैठ के 25 साल गुजार लिए हैं, खुद सोचो बैठ के कि कितने के लोग आए हैं जिन्होंने आपके ख्वाब पूरे करने की कोशिश की है, आपकी मदद करने की कोशिश की है। नहीं ना की तो आपकी ये ज़िंदगी है। पहले ये डिसाइड करें कि आप कैसी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। अगर आपने सोच लिया है कि आप ऐसी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहती हैं, आप इनके कुछ ख्वाब हैं जो आपने देख लिए हैं, आपको पता चल गया है, तो फिर इनको पूरा करने की कोशिश करें, किसी के सहारे मत बैठें। तो अगर आपका शुमार भी ऐसे लोगों में होता है कि जो सिर्फ़ दूसरों की लाइफ़स्टाइल को देख के सिर्फ़ डिप्रेशन का शिकार होते हैं, परेशान होते हैं, यानी कि अपना कोई ख्वाब नहीं है, तो फिर आपकी मदद तो कोई नहीं कर सकता, फिर आपकी अपनी भी मदद कोई नहीं कर सकता। कुछ लोग होते हैं ना कि सिर्फ़ बैठ के दूसरों की तारीफ़ करने वालों में इनका शुमार होता है, या दूसरों की ज़िंदगी से खुश होने वाले सिर्फ़ होते हैं, दूसरों को देख कर डिप्रेशन का शिकार होने वाले होते हैं। लेकिन इन्होंने अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं करना होता, इन्होंने अपनी ज़िंदगी का कोई ख्वाब नहीं देखे, इनको कुछ नहीं पता होता कि इन्होंने कैसे ज़िंदगी गुजारनी है। कुछ लोगों का शुमार ऐसे लोगों में भी होता है। अगर आपका भी शुमार ऐसे लोगों में है कि जिन्होंने कोई ख्वाब नहीं देखे, कभी नहीं देखे, कुछ नहीं सोचा हुआ, तो फिर आप अपनी खुद की भी मदद नहीं कर सकती। लेकिन अगर आपने ख्वाब देखे हुए हैं, आपको पता चल गया है कि आप अपनी ऐसी ज़िंदगी गुजारना चाहती हैं, आप ये चाहती हैं, वो करना चाहती हैं, तो फिर अपनी मदद खुद करनी है आपने। अगर आपने ये फ़ैसला कर लिया है कि आपने दूसरों के कहने पे अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारनी, अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, तो फिर अपने ख्वाबों को पूरा करने की कोशिश करें। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात कहना चाहूँगी, आप अपने आस-पास लोगों की बातें सुनना बंद कर दें। आपके इर्द-गिर्द 90% ऐसे लोग हैं कि जिनका सिर्फ़ काम दूसरों को मशवरा देना है। ऐसे लोगों की सुननी बंद कर दें। ये लोग सिर्फ़ आपको डीमोटिवेट करेंगे। आपको बताएँगे ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ये तुम क्या सोच रही हो, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है, ऐसा कहाँ होता है, सो तो सिर्फ़ ड्रामों फ़िल्मों में होता है, ऐसा तो यही होता है, तो वो होता है। ऐसे लोगों की सुननी बंद कर दें। हमारे इर्द-गिर्द तकरीबन 90% ऐसे लोग हैं कि जो सिर्फ़ हमें पीछे को खींचते हैं, जिनकी ज़िंदगी का खुद ही कोई मकसद नहीं होता, लेकिन हमें भी हमारी ज़िंदगी में कुछ करने नहीं देते। अगर आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे लोग हैं, हर इंसान की ज़िंदगी में होते हैं, अगर आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे लोग हैं, तो इनकी लोगों की सुननी बंद कर दें। सुने, ज़ाहिर-सी बात है, वो बोल लेंगे। इन्होंने अपनी बात को सुनाना है, सुनाना चाहते भी हैं, सुने, लेकिन अमल नहीं करना आपने। अगर आपको कोई भी बात बोले ना कि ये ऐसे नहीं ऐसे कर लो, तो पहले ये सोचो कि आप से सवाल करो, कि आप अपने आप से सवाल करो कि क्या आप वैसा बनना चाहती हो? क्या मैं वैसी ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ कि जैसा वो मशवरा देने वाला आपको दे रहा था? जैसी वो ज़िंदगी गुजार रही है आपको, कि हर वक़्त बात पे नोका-टोकी होती है। बहुत सी ख़वातीन की ये आदत होती है, आपके इर्द-गिर्द भी है। अगर आपको किसी भी चीज़ पे टोकती है ना, आपको रोकने की कोशिश करती है, आपके मकसद में आपको भटकाने की कोशिश करती है,
تو پہلے خود سے یہ سوال کریں کہ آپ ایسی خواتین، ایسی عورت بننا چاہتی ہیں؟ کہ آپ بھی ویسا انسان بننا چاہتی ہیں کہ جو صرف دوسروں کی مرضی سے زندگی گزارتے ہیں، جن کی زندگی کا اپنا کوئی مقصد نہیں ہوتا، جنہوں نے کوئی خواب نہیں دیکھے ہوتے، جو اپنے دین سے بھی بہت دور ہوتے ہیں، جن کا مقصد صرف اپنے وقت کو ضائع کرنا ہے؟ کہ آپ ایسے انسان بننا چاہتی ہیں؟ پھر تو آپ ان کی بات مان لینا۔ اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ ایسا انسان نہیں بننا چاہتی تو پھر مت سنیں، پھر صرف اپنی سنیں، اپنے دل کی مانیں، اپنے دماغ سے فیصلے لیں۔ میں نے اپنی زندگی میں کبھی یہ نہیں تھا سوچا کہ میں نے ایسا انسان بننا ہے، کوئی میرا آئیڈیل نہیں تھا، لیکن میں نے یہ ہمیشہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ جو میرے پاس کے لوگ ہیں میں نے ایٹ لیسٹ ویسا نہیں بننا، میں نے خود کو ان لوگوں میں سے نکالنا ہے، اور میں اس چیز میں بہت حد تک کامیاب ہوئی۔ تو اگر آپ نے بھی اپنی زندگی کو اپنے طریقے سے گزارنا ہے تو کبھی بھی ایسے لوگوں کی باتیں مت سنیں جیسا آپ بننا ہی نہیں چاہتی۔ جس کے علاوہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے، اپنی مدد تو خود کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ہے۔ دیکھیں، اگر آپ کا نماز میں دل نہیں لگتا، آپ دین سے بہت دور ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی آپ کی مدد نہیں کر سکتا۔ آپ نے اپنی زندگی میں کوئی بھی خواب دیکھی، آپ کوئی بھی نوکری کرنا چاہتی ہیں، کچھ بھی کرنا چاہتی ہیں، آپ ایک خوبصورت سا گھر بنانا چاہتی ہیں، آپ یہ چاہتی ہیں کہ آپ کے ہسبینڈ کی بہت اچھی جاب ہو، آپ ایسا گھر بنائیں، اس جگہ سیر کرنے جائیں، ابھی آپ کے حالات ویسے نہیں ہیں، آپ کا ساتھ نہیں دے رہے، تو اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں۔ آپ خواب دیکھو گے، پھر ہی اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو گے، پھر ہی وہ خواب پورے ہونے۔ آپ کو میں اپنی بات بتاؤں، میں نماز بھی ایسے پڑھتی تھی کہ اگر 10 منٹ کی نماز میں صرف 2 منٹ میں پڑھتی تھی، باغ جلدی جلدی وضو کیا، اب وہ بھی پورے طریقے سے نہ کیا، صحیح سے سجدے بھی نہ کرنے، نماز میں سکون بھی نہ ملنا، صرف یہ ہونا کہ ہاں میں نے اس وقت کی نماز بھی، ظہر کی بھی پڑھ لی ہے، عصر کی بھی، مغرب کی بھی میں نے سرخرو کر لی ہے۔ پھر میں نے کیا کیا کہ جب بھی میں سجدہ کرتی تھی نا، تو میں ایک ہی دعا کرتی تھی کہ یا اللہ مجھے ہدایت دے، میرا دل لگا دے میری نماز میں، یقین کریں کہ اب مجھے سکون ملتا ہے نماز پڑھنے میں۔ تو اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا ہے، ہر انسان کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم نماز بھی اپنی پوری 5 وقت کی نماز ادا کریں، لیکن ہم سجدے بھی ٹھیک طریقے سے ادا نہیں کرتے، ہم وضو بھی پورا نہیں کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہدایت فرمائیں۔ آپ نے جتنی بھی اپنی زندگی میں خواب دیکھے ہوئے ہیں، آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ آپ نے ایسی زندگی نہیں گزارنی، اپنی ایسی کوئی زندگی گزارنی ہے، اپنے بچوں کو یہ فیوچر دینا ہے۔ آپ نے تو خواب دیکھ لیے ہیں، مدد آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے۔ یہ جو انسانوں سے آپ مدد مانگتے رہتے ہیں نا، کہ اپنی پریشانی یا شیئر کرتے رہتے ہیں، کسی نہ کسی کوئی مشورہ دے دیتا ہے، کسی نے کچھ بول دیا، کسی نے کچھ بول دیا ہے، پھر کیا ہوتا ہے کہ جو ہم نے اپنی زندگی کے بارے میں سوچا ہوتا ہے نا، ہمیں وہی نہیں سمجھ آتی۔ ہم اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم کرنے سے پہلے کہتے ہیں کہ نہیں یار، یہ ہمارے پاس یہ کام تو اس لیے ادھر ادھر مشورے مانگنے سے، خاص طور پہ نیگیٹو لوگوں سے مشورہ مانگنے سے، یعنی کہ زندگی کا کوئی مقصد نہیں۔ ان سے مشورہ مانگنے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے بات کریں، اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگیں، اللہ تعالیٰ سے مشورہ لیں، اپنی خواب پورے اللہ تعالیٰ کو بتائیں، اللہ تعالیٰ کی مدد سے محنت کریں اور اپنے خوابوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں۔ یہ جو زندگی ہے نا، یہ آپ کا سفر ہے، آپ کا حساب کتاب جو بھی آپ نے دینا ہے، اپنے خواب پورے کرنے جو بھی کرنا ہے نا، یہ آپ کی زندگی کا سفر ہے۔ تو ڈیسائیڈ کریں کہ آپ نے یہ سفر کس طرح گزارنا ہے، بنا مقصد کے، بنا خواب دیکھے، بنا کچھ خواہش کیے اپنی زندگی ایویں مت گزارے۔ یقین کرو کہ میں ایسے لوگوں کو دیکھ کے حیران ہو جاتی تھی کہ جن کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، جس طرف کوئی بھی رشتہ دار، جس طرف کوئی بھی بہن بھائی لے گئے بس چلے گئے، جہاں بھی شادی کر دی بس کر دی، اگر کسی نے کہہ دیا کہ نبھانا ہے تو نبھانا ہے، اگر کسی نے کہہ دیا کہ بس اب تمہاری بس ہو گئی ہے تو ہاں میری اب بس ہو گئی ہے، اب میں اس ریلیشن میں نہیں رہ سکتی، اپنی کوئی سوچ نہیں ہوتی، اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی، اپنا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا، ایسی زندگی مت گزاریں۔ اپنے فیصلے خود کرنا سیکھیں، اپنے فیصلوں پہ ڈٹ کے رہنا سیکھیں، اپنے خواب خود پورے کریں۔ جب تک آپ اچھی زندگی کے بارے میں سوچو گے نہیں، آپ کو اچھی زندگی نہیں ملے گی۔ آزما کے دیکھ لیں، اچھا سوچیں، پازیٹیو سوچیں، اچھے خواب دیکھیں، ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں۔ یہ آپ کچھ وقت کے بعد دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کتنی بہتری آئی ہے۔ تو آپ اپنی مدد صرف آپ خود ہی کر سکتے ہیں، آپ کے اپنے سوا کوئی بھی آپ کا اپنا نہیں۔ اس معاملے میں آپ کے اپنے ہوں گے، پھر وہ آپ کو اپنی مرضی سے چلائیں گے، اپنی مرضی سے آپ کو کنٹرول کریں گے، اپنی مرضی سے باتیں سنائیں گے، سارا کچھ کریں گے۔ تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ کوئی بھی آپ کے ساتھ زیادتی نہ کرے،
آپ ایک خوبصورت زندگی کے ساتھ خوبصورت سفر گزارنا چاہتی ہیں تو اپنی مدد آپ نے خود ہی کرنی ہے۔ خواب دیکھیں، ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔